अस्सलामुअलैकुम। जीएनएन के साथ मैं हूं उस्मान अहमद। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का आगाज करेंगे। तहरीक इंसाफ को बड़ा धचका, पीटीआई से बल्ले का निशान वापस ले लिया गया। इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई इंट्रा पार्टी इंतखाबात कलअदम करार दे दिए। गौहर अली खान चेयरमैन पीटीआई नहीं रहे। इलेक्शन कमीशन ने अपने फैसले में कहा कि पीटीआई इलेक्शन एक्ट और पार्टी आइन के मुताबिक इंट्रा पार्टी इंतखाबात कराने में नाकाम रही। पीटीआई का 4 दिसंबर को जमा कराया गया इंट्रा पार्टी सर्टिफिकेट मुस्तरद किया जाता है। इलेक्शन एक्ट सेक्शन 215 के तहत इंतखाबी निशान बल्ले के लिए नाअहल करार दिया जाता है। पीटीआई ने तस्लीम किया कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तकर्री के लिए कानूनी तरीकाकार नहीं अपनाया गया। इलेक्शन कमीशन का बड़ा फैसला, तहरीक इंसाफ बल्ले के निशान से महरूम हो गई। गौहर अली खान चेयरमैन पीटीआई नहीं रहे। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से पीटीआई इंट्रा पार्टी इंतखाबात केस का तहरीरी फैसला जारी कर दिया गया। फैसला इलेक्शन कमीशन के मेंबर खैबर पख्तूनख्वा इकरामुल्लाह खान ने तहरीर किया, जिसमें कहा गया कि पीटीआई ने अपने इंतखाबात पार्टी आइन के मुताबिक नहीं करवाए, जिसकी बुनियाद पर तहरीक इंसाफ से इंतखाबी निशान वापस ले रहे हैं। इलेक्शन कमीशन के पॉलिटिकल फाइनेंस विंग ने पीटीआई की जानिब से जमा कराए इलेक्शन रिकॉर्ड पर संगीन एतराजात उठाए। फैसले के मुताबिक पीटीआई ने तस्लीम किया कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तकर्री के लिए कानूनी तरीकाकार नहीं अपनाया गया, क्योंकि नेशनल कौंसिल का वजूद ही नहीं था। दस्तयाब रिकॉर्ड के मुताबिक पीटीआई के सेक्रेटरी जनरल असद उमर हैं, जबकि उमर अयूब के बतौर पार्टी सेक्रेटरी जनरल तकर्रर का कोई नोटिफिकेशन पेश नहीं किया जा सका। पीटीआई को अहम फैसलों के लिए चीफ ऑर्गेनाइजर का तकर्रर करना जरूरी था। दस्तयाब रिकॉर्ड के मुताबिक पीटीआई ने कभी चीफ ऑर्गेनाइजर का तकर्रर नहीं किया। फैसले के मुताबिक पीटीआई इलेक्शन एक्ट और पार्टी आइन के मुताबिक इंट्रा पार्टी इंतखाबात कराने में नाकाम रही। पीटीआई का 4 दिसंबर का जमा कराया गया इंट्रा पार्टी सर्टिफिकेट मुस्तरद और इसे इलेक्शन एक्ट सेक्शन 215 के तहत इंतखाबी निशान बल्ले के लिए नाअहल करार दिया जाता है। पीटीआई इंट्रा पार्टी इंतखाबात के खिलाफ बानी रुकन अकबर एस बाबर ने इलेक्शन कमीशन से रुजू किया था। इसके अलावा मजीद 2 दरख्वास्तें भी इंट्रा पार्टी इंतखाबात के हवाले से दायर हुई थी, जिसमें इलेक्शन कमीशन से इंट्रा पार्टी इंतखाबात को कलअदम करार देने की इस्तदा की गई थी। तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन कमीशन के फैसले को इंतखाबात की शफाफियत पर हमला करार देकर मुस्तरद कर दिया। तर्जुमान तहरीक इंसाफ के मुताबिक इलेक्शन कमीशन ने दस्तूर, जमहूरियत और इंतखाबात की शफाफियत को खाक में मिलाने की कोशिश की है। इलेक्शन कमीशन ने फैसले से साबित कर दिया इसे शफाफ इंतखाबात में दिलचस्पी है, ना ये इसकी तरजीहात का हिस्सा है। इलेक्शन कमीशन के फैसले को आला अदालत के रूबरू चैलेंज करेंगे। तहरीक इंसाफ बल्ले के निशान के साथ इंतखाब लड़ेगी और तारीखी कामयाबी हासिल करेगी। निशान छीन कर इंतखाबी अमल से बाहर करने की कोशिशें कामयाब नहीं हो पाएंगी। पीटीआई के बानी कारकुन अकबर एस बाबर कहते हैं हर सियासी जमात के वर्कर का आइनी और कानूनी हक है कि वो अपनी क़यादत का इंतखाब करे। शफाफ इंतखाबात और शफाफ इंट्रा पार्टी इंतखाबात लाज़िम व मलज़ूम हैं। एक नहीं है तो दूसरा है मानी हो जाता है। अपनी जमात में जमहूरियत नहीं लाएंगे तो अमली तौर पर जमहूरियत कैसे लाएंगे? वर्कर है जिनके आईनी और कानूनी हक पे डाका डाला गया, और वो हक ये है कि हर सियासी जमात का जो वर्कर है ये उसका आईनी और कानूनी हक है कि वो अपनी क़यादत का इंतखाब करे। जाहिर है जब आप अपनी जमात में आप जमहूरियत नहीं लाएंगे तो आप जमहूरियत अमली तौर पे कैसे ला सकते हैं? कि इस अमल में हमने पहली दफा एक शऊर पैदा किया है कि इंट्रा पार्टी इलेक्शन की अहमियत क्या है, जमहूरियत सियासी जमातों में कितनी अहमियत है, और इसको किसी और अंदाज में नहीं देखना चाहिए। और ये शायद एक माइलस्टोन फैसला साबित हो सकता है अगर इसको हर सतह पे पजीराई मिली, और ये फिर तमाम जमातों की ये मजबूरी बन जाएगा। तमाम जमातें इस जुमरे में आएंगे कि वो सबसे पहले अपनी जमात में जमहूरियत लेके आएंगे। माहिर कानून बाबर अवान कहते हैं इलेक्शन कमीशन को इस तरह का फैसला करने का इख्तियार नहीं। इलेक्शन कमीशन का फैसला पीर को अदालत में चैलेंज करेंगे। मौजूदा फैसले की कोई आईनी और कानूनी हैसियत नहीं है। पीटीआई तायात भी मौजूद हैं और बैरिस्टर गौर भी रहेंगे, इसलिए कि ना इलेक्शन कमीशन में इस तरह का कोई फैसला करने का इख्तियार इलेक्शन कमीशन के पास है कि वो इंट्रा पार्टी इलेक्शन को एग्जामिन करें, उनके अंदर जाएं, शफाफियत तलाश करें और वो सर्टिफिकेट रिफ्यूज करें। इस बुनियाद के ऊपर पहली दफा जो वैलिड सर्टिफिकेट था, फिर दूसरा जो ऑल्टरनेट आया इलेक्शन दोबारा कराने के बाद उसको भी रिफ्यूज करें, ऐसा भी कोई इख्तियार नहीं है, ना कोई मिसाल मौजूद है। इसलिए ये जो फैसला है ये तारीख के कूड़ेदान में जाएगा। हफ्ते हम इसको लेके जा रहे हैं अदालत में। अगले हफ्ते से मुराद ये है कि सुबह केस इंशाल्लाह तैयार होकर फाइल हो जाएगा
اور منڈے کو ہم عدالت میں کھڑے ہوں گے. آپ نے سب دیکھ لیا، پوری قوم کے سامنے ہے کہ یہ جو وش لسٹ ہے، خواہشوں کی جو فہرست ہے آل شریف کی، وہ پہلے کہتے تھے کہ ہمارے ساتھ امپائر ہونا چاہیے، اب کہتے ہیں فیلڈ میں دوسری ٹیم بھی نہ آئے. مسلم لیگ نون کے رہنما طارق فضل چودھری کہتے ہیں سیاسی جماعت بنائی ہے تو الیکشن کمیشن کو جواب دہ ہونا ہوگا. میری جماعت میری مرضی نہیں چلے گی، الیکشن کمیشن کے ضابطوں پر پورا اترنا ہوگا. آج سپریم کورٹ آف پاکستان سے عمران خان صاحب کو اور شاہ محمود قریشی صاحب کو ایک بہت بڑا ریلیف دیا گیا ہے، جس میں سائفر کیس میں جو کہ ابھی زیر سماعت ہے، انڈر ٹرائل ہے، اس میں ان کی ضمانت لی گئی ہے. دن کو تو وہ عدالتوں کا، عدلیہ کا، نظام کا ان کی تو تعریفیں کر رہے تھے، ان کے حق میں بہت بڑے بڑے قصیدے لکھ رہے تھے، اور آج جب الیکشن کمیشن آف پاکستان کا فیصلہ آیا ہے تو ان کی وہ روایتی ہرزہ رسائی شروع ہو گئی ہے. کوئی بندہ پاکستان میں اگر کوئی اپنی پولیٹیکل پارٹی رجسٹر کراتا ہے الیکشن کمیشن کو اور الیکشن لڑنے کے لیے الیکشن سمبل کلیم کرتا ہے تو اسے یہ سارے تقاضے پورے کرنے ہو. ایسا نہیں ہو سکتا کہ کسی شخص نے پارٹی بنائی ہو اور وہ کہ جی میری پارٹی میری مرضی، میں دل کرے الیکشن کراؤں نہ کراؤں، دل کرے اکاؤنٹ کھولوں نہ کھولوں. ایسا نہیں، پارٹی رجسٹر ہوگی تو اسے الیکشن کمیشن کے ضابطوں کے مطابق ہی چلنا ہوگا. پیپلز پارٹی کے رہنما فیصل کریم کنڈی کہتے ہیں الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی سے انتخابی نشان بلہ واپس لے لیا. پیپلز پارٹی سے بھی تلوار کا نشان واپس لے لیا گیا تھا. مجھے نہیں لگتا کہ انتخابی نشان واپس لینے سے پارٹی کو کوئی فرق پڑے گا. ایسے فیصلوں کے جمہوریت پر کوئی اثرات نہیں پڑتے. جو کہ انہوں نے الیکشن میں جو ہے ان کی جو فری اینڈ فیئر نہیں ہوئی اس سے لیا گیا، لیکن میں نہیں سمجھتا کہ ایک میٹر کرتا ہے کہ آپ کے پاس کون سا نشان ہو. پارٹی میٹر کرتی ہے، پارٹی موجود ہے، ان کو اگر کوئی اور نشان لے لیا جاتا ہے. دیکھیں ماضی میں پاکستان پیپلز پارٹی سے تلوار کا نشان لے کے تیر دے دیا گیا تھا، اس طرح پی ایم ایل این کے ساتھ بھی یہ ہوا تھا. لہٰذا وہ پارٹیز جو ہے وہ ختم نہیں ہوئی اور جو ہے وہ نشانات پہ چیزیں چل سکتی ہیں. کبھی پی ٹی آئی نے یہ فیصلہ چیلنج کری کورٹ میں، تو کورٹ جو فیصلہ کرتی ہے وہ تو مجھے نہیں پتا کہ کورٹ کیا فیصلہ کرتی ہے. اگر کورٹ یہ فیصلہ برقرار کر رکھتی ہے تو پھر تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو نئے سمبل کی طرف جانا پڑے گا. اگر برقرار نہیں رہتی تو ان کو اپنا نشان مل جائے گا. لہٰذا میں نہیں سمجھتا کہ یہ کیسی اتنی بڑی چیز ہے جس پہ اگر ہم پالیٹکس کریں کہ جی ایک پارٹی سے نشان لے لیا گیا تو دوسری پارٹی پہ کوئی جو ہے وہ دوسرے نشان پہ پارٹی الیکشن نہیں لڑ سکتی. خبر شامل کریں گے سائفر کیس کے حوالے سے. سائفر کیس میں بانی چیئرمین پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کی ضمانت منظور. سپریم کورٹ نے 10 لاکھ روپے کے مچل کے جمع کروانے کا حکم دے دیا. قائم مقام چیف جسٹس سردار طارق مسعود نے ریمارکس دیے. سائفر دستیاب نہیں تھا تو سلامتی کمیٹی کے 2 اجلاس کیسے ہوئے؟ شہباز شریف نے کیوں نہیں پوچھا کہ سائفر تو موجود ہی نہیں؟ کس دستاویز پر قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس کیا تھا؟ 1 ماہ اعظم خان خاموش کیوں رہا؟ عدالت نے تحریری فیصلے میں لکھا ہے کہ ایسے شواہد نہیں کہ سابق وزیر اعظم نے دوسرے ملک کے فائدے کے لیے سائفر کو پبلک کیا. جسٹس اطہر من اللہ نے اضافی نوٹ میں لکھا کہ درخواست گزار معاشرے کے خلاف جرم میں ملوث نہیں. ملزمان کی انتخابات کے دوران رہائی اصلی انتخابات کو یقینی بنائیں گے. الیکشن کمیشن یقینی بنائے کہ تمام جماعتوں کے انتخابی عمل میں مساوی مواقع ملے. سپریم کورٹ نے پی ٹی آئی کی طرف سے لیول پلینگ فیلڈ نہ ملنے کی درخواست پر تحریری فیصلہ جاری کر دیا. حکم دیا کہ انتخابی پروگرام میں خلل ڈالے بغیر الیکشن کمیشن شکایات دور کرے. الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی امیدواروں کے کاغذات نامزدگی چھینے جانے کی خبروں پر چیف سیکرٹری، آئی جی پولیس اور صوبائی الیکشن کمشنرز کو ہنگامی مراسلے ارسال کر دیے. تحریک انصاف کی لیول پلینگ فیلڈ کی درخواست. عدالت عظمیٰ نے تحریری فیصلہ جاری کر دیا جس میں کہا گیا کہ ایمانداری سے منصفانہ انتخابات کرانا الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے. انتخابات جبری کے بجائے عوام کی رضا کے حقیقی عکاس ہونے چاہیے. آئین کے آرٹیکل 220 کے تحت تمام ایگزیکٹو اتھارٹیز الیکشن کمیشن کی معاونت کے پابند ہیں. سپریم کورٹ نے حکم دیا کہ انتخابی پروگرام میں خلل ڈالے بغیر الیکشن کمیشن شکایات دور کرے. عدالت کے حکم پر الیکشن کمیشن سے تحریک انصاف کے وفد نے ملاقات کی اور اپنے تحفظات سے بھی آگاہ کیا. پی ٹی آئی کے رہنما شعیب شاہین نے بتایا کہ چیف الیکشن کمشنر اور ممبرز نے یقین دہانی کروائی کہ تمام شکایات کا ازالہ ہوگا. الیکشن کمیشن نے جس میں چیف الیکشن کمشنر اور ممبران نے ہمیں تحمل مزاجی سے سنا، سارے ہمارے مسائل نوٹ کیے اور انہوں نے ہمیں یقین دلایا ہے کہ جن جن حلقوں میں، جن جن جگہوں میں، جن ہمارے کینڈیڈیٹس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے ان کا ازالہ کیا جائے گا. عدالت عظمیٰ کے حکم نامے کے بعد الیکشن کمیشن کے چیف سیکرٹری، آئی جیز پولیس اور صوبائی الیکشن کمشنرز کو ہنگامی مراسلے. لکھا کہ میڈیا پر رپورٹ ہوا کہ کچھ امیدواروں کے کاغذات نامزدگی کے ایسی کارروائیوں پر سخت ایکشن لے کر الیکشن کمیشن کو آگاہ کریں.
الیکشن کمیشن نے سیاسی جماعتوں کا مطالبہ تسلیم کر لیا۔ کاغذات نامزدگی وصول کرنے اور جمع کرانے کے لیے 2 روز بڑھا دیے۔ 8 فروری کو ہونے والی انتخابات کے لیے کاغذات نامزدگی 24 دسمبر تک جمع کروائے جا سکیں گے۔ الیکشن کمیشن نے امیدواروں کی سکروٹنی کے عمل کا بھی آغاز کر دیا۔ عام انتخابات میں ضابطہ اخلاق پر نظر رکھنے کے لیے افسران تعینات کر دیے۔ سیاسی جماعتوں کا مطالبہ تسلیم۔ عام انتخابات کے لیے کاغذات نامزدگی جمع کرانے میں 2 روز کی توسیع۔ امیدوار کاغذات نامزدگی 24 دسمبر تک جمع کرا سکیں گے۔ کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال 25 سے 30 دسمبر تک کی جائے گی۔ الیکشن کمیشن نے امیدواروں کے کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال شروع کر دی۔ امیدواروں کے کاغذات کی اسکروٹنی کمیٹی میں FBR، نیب، اسٹیٹ بینک نادرا اور FIA کے نمائندے شامل ہیں۔ الیکشن کمیشن نے عام انتخابات 2024 کے لیے ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ افسران اور مانیٹرنگ ٹیموں کی تعیناتی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ مانیٹرنگ افسران انتخابی عمل کے دوران ضابطہ اخلاق اور الیکشن قوانین کو مانیٹر کریں گے۔ عام انتخابات کے لیے کئی بڑے امیدوار میدان میں آ گئے۔ بانی چیئرمین PTI نے NA نواسی میاں والی، بیرسٹر گوہر علی خان نے NA 10 بونیر سے کاغذات نامزدگی جمع کروا دیے۔ سابق وزیر اعظم شہباز شریف NA 132 کوٹ رادھا کرشن سے الیکشن لڑیں گے۔ بلاول بھٹو کے لاہور سے الیکشن لڑنے کے فیصلے پر پیپلز پارٹی نے جشن منایا۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق دیر سے قومی اسمبلی کے امیدوار ہیں۔ PTI رہنما اعجاز چودھری کے کاغذات نامزدگی جمع کرانے والے 3 افراد کو حراست میں لے لیا گیا۔ صنم جاوید PTI کی طرف سے PP 150 سے الیکشن لڑیں گی۔ عام انتخابات میں قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے لیے بڑے امیدواروں کے نام سامنے آ گئے۔ بانی چیئرمین PTI کی جانب سے NA نواسی میاں والی، بیرسٹر گوہر علی خان نے NA 10 بونیر سے کاغذات نامزدگی جمع کرائے۔ گوہر خان نے تمام امیدواروں کو بھی کاغذات نامزدگی جمع کروانے کی ہدایات کر دی۔ انتخابات 2024 کے لیے کاغذات نامزدگی کی وصولی اور جمع کرانے کا سلسلہ جاری رہا۔ MKM پیپلز پارٹی، تحریک لبیک، مسلم لیگ فنکشنل اور استحکام پاکستان پارٹی سمیت دیگر جماعتوں کے امیدواروں نے کاغذات نامزدگی جمع کرائے۔ خواتین اور اقلیتوں کی مخصوص نشستوں پر بھی کاغذات نامزدگی جمع کرانے کا سلسلہ جاری رہا۔ راشد صدیق کی رپورٹ دیکھیے۔ عام انتخابات 2024 کے لیے تیسرے روز بھی کاغذات نامزدگی کی وصولی اور جمع کرانے کا سلسلہ جاری رہا۔ MKM پاکستان کے سینئر ڈپٹی کنوینر مصطفیٰ کمال نے NA 247 کے لیے کاغذات نامزدگی جمع کرا دیے۔ میڈیا سے گفتگو میں ان کا کہنا تھا کہ MKM بلوچستان کی بھی بڑی جماعت بن کر ابھرے گی۔ انشاءاللہ تعالی 2024 8 فروری کا سورج جب طلوع ہوگا، حق پرستوں کی فتح ہوگی، مظلوموں کی فتح ہوگی، ظالموں کا ہاتھ روکیں گے انشاءاللہ تعالی۔ جبکہ ڈاکٹر فاروق سلطان نے NA 240 اور ڈسٹرکٹ ویسٹ کے ایک اور حلقے سے قومی اسمبلی کے امیدوار ہوں گے۔ علی خورشیدی PS 119، سید فیضان یاسر 120، صداقت حسین 121، جمال احمد اور جاوید شوکت نے PS 130 سے اپنے کاغذات نامزدگی جمع کرا دیے۔ امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان نے کراچی سینٹرل کے حلقہ NA 250، جبکہ سابق رکن سین اسمبلی سید عبدالرشید نے NA 240، 239، 241 اور PS 106 سے اپنے کاغذات نامزدگی جمع کروائے۔ میڈیا سے گفتگو میں حافظ نعیم کا کہنا تھا کہ چاہتے ہیں الیکشن والے دن عوام کے پاس جماعت اسلامی کے علاوہ کوئی آپشن نہ ہو۔ انشاءاللہ ہمارے نوجوان اب اس دھاندلی کا بھی اور دھاندلے کا بھی مقابلہ کریں گے، اپنے ووٹ کو ڈلوائیں گے بھی اور اس کا تحفظ بھی کریں گے انشاءاللہ۔ دوسری جانب پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما نبیل گبول کے صاحبزادے نادر گبول PS 107، جبکہ نبیل گبول NA 239 سے الیکشن میں حصہ لیں گے۔ صوبائی الیکشن کمیشن کے دفاتر میں خواتین کی مخصوص نشستوں کے لیے نامزدگی فارم جمع کرانے کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ پیپلز پارٹی کی شرمیلا فاروقی، ندا کھوڑو، شاہینہ شیر علی، ہیر سہور، ریحانہ لغاری، عروبہ راشد ربانی، شاہدہ رحمانی، عشرت حسین، سنب راجپٹ نے نامزدگی فارم جمع کرا دیے۔ شرمیلا فاروقی نے کہا کہ الیکشن کے دوران PP مخالف اتحاد نئی بات نہیں۔ سوائے بلاول بھٹو زرداری صاحب کے اور آصف علی زرداری صاحب کے، خیبر پختونخوا میں ہم ہیں، سندھ میں ہم ہیں، بلوچستان میں ہم ہیں، پنجاب کا رخ ہم کرنے والے ہیں، باقی تو ڈرائنگ روم کی سیاستیں ہو رہی ہیں۔ دیگر امیدواروں میں استحکام پاکستان پارٹی کے محمود مولوی نے NA 238، جمعیت علماء اسلام کے مولانا سمیع الحق سواتی نے PS 116، جبکہ سنی تحریک کے ثروت اعجاز قادری نے NA 233 ضلع کورنگی اور PS 107 ضلع جنوبی سے کاغذات نامزدگی جمع کرائے۔ کیمرہ ٹیم اور ساتھی رپورٹر شارقہ کمال کے ساتھ راشد صدیق، GNN کراچی۔ پشاور میں عام انتخابات کے لیے کاغذات نامزدگی کی وصولی اور جمع کرانے کا سلسلہ تیسرے روز بھی جاری رہا۔ مجموعی طور پر جنرل اور مخصوص نشستوں کے لیے 700 سے زائد امیدواروں نے کاغذات جمع کروا دیے۔ خواتین اور اقلیتوں کی مخصوص نشستوں پر 358، جبکہ باقی پر جنرل نشستوں نے کاغذات نامزدگی وصول اور جمع کیے۔ تفصیل دیکھیے سیف شیرانی کی رپورٹ میں۔
खैबर पख्तूनख्वा में आम इंतखाबात के लिए तीसरे रोज भी कागजात नामजदगी की वसूली और जमा करने का सिलसिला जारी रहा। पिशावर से सीनियर सियासतदान गुलाम अहमद बिलोर ने NA32, PK79 से PTI के तैमूर सलीम जगड़ा, JUI के मौलाना अताउल हक दरवेश, PK73 से PTI के अली जमान एडुकेट, PK83 से PTI के मीना खान अफरीदी, कौमी वतन पार्टी के वाइस चेयरमैन सैयद फयाज अली शाह और PTI की नाजिक बीबी ने कागजात नामजदगी जमा करा दिए। PTI के डॉक्टर साइका ने PK84, PK76 से तजरियान बीबी ने कागजात नामजदगी जमा करवा दिए। साबिक निगरान वजीर पीर हारून शाह ने NA28 और PTI की सोनिया सुंबल ने कौमी और सूबाई असम्बली के लिए, जबकि अवामी नेशनल पार्टी के साबिक MPA शुगफ्ता मलक और पीपल्स पार्टी के अजबर जान जद्दू ने सूबाई असम्बली के लिए कागजात वसूल किए हैं। तर्जमान इलेक्शन कमीशन के मुताबिक खवातीन और अक़लियतों की मखसूस नशिस्तों के लिए 358 उम्मीदवारों ने कागजात नामजदगी वसूल किए। अब तक कौमी और सूबाई असम्बली के लिए खवातीन की मखसूस नशिस्तों के लिए 158 और अक़लियतों की नशिस्तों पर 34 उम्मीदवारों ने कागजात जमा कराए हैं। कैमरा और रिपोर्टिंग टीम के साथ सैफ शिरानी, GNN, पिशावर। आम इंतखाबात से कबल जोड़ तोड़ का सिलसिला जारी है। कराची में बड़ी सियासी पेशरफ्त हुई है। साबिक विफाकी वजीर फैसल वाबडा की साबिक सदर आसिफ अली जरदारी से मुलाकात हुई। मुलाकात में मुल्की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। आम इंतखाबात से कबल जोड़ तोड़ का सिलसिला जारी है। कराची में बड़ी सियासी पेशरफ्त हुई है। साबिक विफाकी वजीर फैसल वाबडा की साबिक सदर आसिफ अली जरदारी से मुलाकात हुई। मुस्लिम लीग नून की इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के साथ सीट एडजस्टमेंट पर मुज़ाकरा तातुल का शिकार हो गए। ज़राए के मुताबिक मुस्लिम लीग नून ने लाहौर में कोई भी सीट देने से माजरत कर ली। कराची में MKM शहबाज शरीफ की नशिस्त पर एडजस्टमेंट के लिए तैयार नहीं। JUI के साथ भी सीट एडजस्टमेंट के फार्मूले को तय नहीं किया जा सका। चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी से मुलाकात में JUI रहनुमाओं ने बलोचिस्तान अवामी पार्टी में शमूलियत का ऐलान कर दिया। कबायली रहनुमा सरदार सादा शाह खालिद लांगो भी BAP में शामिल हो गए। कौन इंतखाबी मैदान में उतरेगा, कौन मैदान खाली छोड़ेगा, सियासी जमातों का जोड़ तोड़ पर जोर।